अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तजिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त सब नजरें इस्लामाबाद के ऊपर हैं। अमेरिका के सदर ने ऐलान किया कि नायब सदर और उनके अलावा जेरेड कुशनर और विटकॉफ जो हैं वो इस्लामाबाद पहुंचेंगे। फिर ईरान के हवाले से इतलात आना शुरू हुई कि ईरान ने कहा कि वो जब तक उनके बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं किए जाते तो वो शायद मुज़ाकरात में शरीक ना हों। लेकिन पाकिस्तान बड़ा कॉन्फिडेंट है और पाकिस्तान ने कहा कि चीज़ें चल रही हैं, दोनों फ्रीकैन जो हैं वो कल आएंगे और मुमकिन तौर पे बुध के रोज़ मुज़ाकरात होंगे। लेकिन अमेरिका के सदर ने आज एक बार फिर गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि वो जंग बंदी में तोसी नहीं चाहते और अगर जंग बंदी में तोसी नहीं होगी तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका जो है वो दोबारा से बमबारी शुरू कर देगा। इस दौरान आज पेंटागन ने एक और जहाज़ ईरान का जो है वो कब्जे में लेने का दावा किया और ईरान के सदर जो अमेरिका के सदर हैं उन्होंने ये कहा कि उसमें कुछ मुश्तबा चीज़ें पकड़ी गई हैं जो अच्छी नहीं थीं। अब जहाज़ों को पकड़ना, नाकाबंदी, ईरान ये कहता है कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी है। इसी दौरान हमने ये देखा कि इसराइल की जानिब से लेबनान के मुख्तलिफ जो जनूबी लेबनान का इलाका है वहाँ पर देहात पर हमले शमले भी हुए हैं। तो अब अमेरिका कहता है कि हमने अपनी जंगबंदी के दौरान पोजीशन मजबूत की है। यही बात आज ईरान की जो मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स हैं वो कह रहे हैं जी अगर जंग होती है तो हम उसके लिए तैयार हैं, हमारी पोजीशन पहले से बेहतर हो गई है। लेकिन वो दोनों फ्रीकैन तो तैयार हैं। क्या दुनिया एक बार फिर जंग के मामले के ऊपर तैयार है या उसका जो नुकसान ऑलरेडी इतना ज़्यादा हुआ है, दुनिया उसकी कॉस्ट पे कर रही है, वो एनर्जी जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्राइसेस की सूरत के अंदर हों? पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, पाकिस्तान की कोशिश क्या होगी और अगर ये मुज़ाकरात के ऊपर बैठते हैं तो इस टेबल के ऊपर क्या आउटकम निकल सकता है? इस वक्त सबसे ज़्यादा सवालात यही हो रहे हैं। इसके ऊपर हमने बात करनी है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो सिफारती पहलू है उसके ऊपर बात करेंगे और दूसरे हिस्से में आगे चल के जो दिफाई पहलू है उसके ऊपर बात करेंगे। मैं पहले हिस्से में अपने दोनों मौजूद मेहमानों को करवाता हूँ। पाकिस्तान के बड़े मंजे हुए सिफारतकार, साबिक मुस्तकिल मंदूब बराए अक़वाम मुत्तहिदा मुनीर अकरम साहब ने मुझे ज्वाइन कर लिया। मुनीर अकरम साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। साबिक सफ़ीर इमरान अली साहब भी हमारे साथ मौजूद है। इमरान साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मैं मुनीर अकरम साहब आपसे शुरू करना चाह रहा हूँ। इस वक्त तक जो चीज़ें हमें सामने आई हैं वो यही है कि दोनों तरफ शायद बात भी करना चाहती हैं, हेजिटेट भी कर रही हैं और अमेरिका ने एक और जहाज़ कब्जे में लेने का दावा किया आज पेंटागन की जानिब से। ये जो बैक वक्त चीज़ें चल रही हैं साइमल्टेनियसली कि बातचीत की तरफ भी कह रहे हैं, दोनों कहते हैं जी बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन दोनों ये साथ साथ ये चीज़ें भी चल रही हैं। इसका क्या इंप्रेशन लिया जाए? ये ट्रस्ट डेफिसिट का मामला है या क्लैरिटी नहीं है या प्रेशर टैक्टिक है? जी, ये मेरे ख्याल में अमेरिका की तरफ से तो प्रेशर टैक्टिक्स ही हैं। अब इसका क्या असर होता है ये देखना है। ईरानी जो फैसले होंगे वो मेरे ख्याल में वो पूरी जज और क्या फ़ायदा है मुज़ाकरात में शामिल होने का। तो मेरे ख्याल में ये माहौल बिगड़ गया, पर दोनों तरफ अभी तक मेरे ज़हन में दोनों तरफ चाहते हैं कि मुज़ाकरात जारी रहें और कुछ मुद्दा इससे निकल आए। ठीक। अच्छा इमरान साहब, मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ। मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि जब पहला राउंड हुआ तो जाहिर है कि जो मिसट्रस्ट था उसमें कमी आई या कम से कम डायरेक्टली बैठे बातचीत हुई। ये कहिए कि पहले राउंड से जो दूसरे राउंड तक के आने का सफ़र है इन मुज़ाकरात का, क्या उसमें एस्केलेशन कम हुई है या आप समझते हैं ये जो कार्रवाइयाँ हैं जहाज़ों को कब्जा में लेने वाली या नाकाबंदी वाली उसके बाद जो है उसमें इजाफा हो गया एस्केलेशन के अंदर? जी देखें, सबसे पहले तो ये आपने मेरे दो इंतहाई सीनियर कोलीग्स को मदऊ किया है। मैं बिल्कुल तिफले मकतब हूँ उनके सामने। मेरी नज़र में ये जो जब फील्ड मार्शल साहब ईरान गए थे तो उस वक्त उन्होंने अपना हुर्मुज़ को खुलवा लिया था। ठीक। उसके बाद अमेरिका ने अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए जो ब्लॉकेट था उसको ख़त्म नहीं किया और बल्कि उसके बाद ये शिप्स को कैप्चर करके मेरे ख्याल में डोमेस्टिक ऑडियंस को दिखाना चाह रहे थे। वो ये भूल गए कि ईरान की लीडरशिप ने भी डोमेस्टिक ऑडियंस के सामने अपना रोल पोर्ट्रे करना है और उसकी वजह से माहौल बहुत ख़राब हो गया। शायद टॉक्स फिर भी हो जाए, लेकिन टॉक्स का प्रेल्यूड बहुत ख़राब हो गया सेकेंड राउंड का। ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा मुनीर साहब, ये बात की जा रही थी कि जो इमरान साहब भी बात कर रहे हैं कि हो सकता है कि बातचीत पे तो आप आ जाएं, मुज़ाकरात भी हो जाएं,
لیکن پھر اس میں سے کوئی کنکلوژن مشکل ہو جائے گا, کوئی ڈیل یا جس کو بریک تھرو کہا جا رہا ہے وہ نہیں ہو پائے گا. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا سی بی ایمز ہوتے, جس میں ایک ہم نے یہ دیکھا کہ لیبنان کے اندر سیز فائر ہوا. اب پرابلم کیا ہے؟ پرابلم وہ نیوکلیئر پروگرام کے اوپر ایجنڈا ہے یا پھر جو لوکل آڈینس کے پرابلمز ہیں کہ دونوں اطراف جو ہیں وہ اپنی پوزیشن اتنی ریجڈ لی ہوئی ہے کہ دونوں ہی کہتے ہیں کہ ہم جیتے ہوئے ہیں, سو ہمیں کوئی آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ جو چیز آپ جنگ میں نہیں حاصل کر سکے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر ہار نہیں سکتے. آپ کے سامنے ایک رکاوٹ ایسی کیا ہے جس کی بنیاد کے اوپر چیزیں جس سپیڈ کے ساتھ آگے جانی چاہیے تھی وہ نہیں جا پائیں؟ جی میرے خیال میں رکاوٹ کی وجہ جہاں تک مجھے نظر آتا ہے وہ امریکن مس کیلکولیشن تھی. اچھا, پہلی چیز تو جو لیبنان کے اوپر حملہ کیا تھا اسرائیل نے, اس میں سیز فائر کی جو ہم نے جو کروایا تھا اس میں انڈرسٹینڈنگ تھی کہ لیبنان بھی شامل ہوگا, ٹھیک, پر پھر اسرائیل نے اس کو وہاں مشکل کی. اس کے بعد میں ہم نے میرے خیال میں فیلڈ مارشل صاحب کی بات چیت جو ٹرمپ سے ہوئی, اس کے بعد میں ٹرمپ نے نیتن یاہو کو رکا دیا, سیز فائر لیبنان میں ہو گیا. اس کے تحت پھر ہم نے ایران کو منوایا کہ آپ ہرمز کھول دیں جیسے پہلے انہوں نے مانا تھا, ٹھیک, تو انہوں نے پھر اعلان کیا ہرمز کھولنے کا. اس کے بعد میں پھر امریکن مس کیلکولیشن یہی ہوئی کہ جی ہم نے وہ جو بلاکیڈ ہے, کاؤنٹر بلاکیڈ ہے, اس کو ہم جاری رکھیں گے ایران کے خلاف. تو اس کی وجہ سے ایران پھر گیا اور اس نے اسٹریٹ آف ہرمز پھر بند کر دی. اب یہ جہازوں کی جو کہانی ہے کہ وہاں جہاز پکڑ رہے ہیں, کیپچر کر رہے ہیں, اس سے ماحول اور بگڑ گیا ہے. تو اس لیے یہ مشکلات یہ میرے خیال میں امریکن مس کیلکولیشن کی وجہ سے ہوئی ہیں. اب یہی دیکھنا ہے کہ اگر یہ دوسرا راؤنڈ ہوتا ہے تو پہلی چیز تو ہم نے جو سیز فائر ہے اس کا جو وقفہ ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے. ٹھیک, دوسری چیز یہ جو مسئلے جو ہرمز کے مسئلے جس پہ مس کیلکولیشن ہوئی ہے ان کو درست کر کے ہرمز کو کھلوانا ہے. جو ٹھیک ہے پروویژنلی ایران کہے گا کہ میں کوآرڈینیشن کروں گا, ہمارے ساتھ کوآرڈینیشن کریں, اور پر وہ جہازوں کو وہاں سے نکالنا اور تیل کی جو تجارت ہے اس کو واپس جاری کرنا ہے, تو وہ بہت اہم ہے دنیا کے لیے اور سب کے لیے. تو وہ دوسرا ایک آبجیکٹیو. اور تیسرا یہ ہوگا کہ اگر ہم کوئی فریم ورک بنا سکیں کہ آگے جا کر جو اہم مسئلے ہیں, نیوکلیئر مسئلہ ہے, سینکشنز کا مسئلہ ہے, سیکیورٹی ایشورنسز کے مسئلے ہیں, اس کے اوپر کوئی فریم ورک بنایا جائے, کوئی براڈ پرنسپلز کے اوپر اگر ایگریمنٹ ہو جائے, اور پھر اس کے بعد میں مذاکرات ٹیکنیکل لیول پہ, ایکسپرٹ لیول پہ جاری ہو سکتی ہیں, کیونکہ بہت سارے نکتے ہیں, ایک دن میں یہ حل نہیں ہو سکتے ہیں. تو ایک پروسیس ہم نے بنانا ہوگا جس کے تحت پورا کمپریہنسو معاہدہ ہو سکے. یہ میرے خیال میں آبجیکٹیوز ہماری ہونی چاہیے. اب اس میں کیا ہوتا ہے وہ دیکھنے کی بات, وہ دیکھنے والی بات ہے. ظاہر ہے وہ سیز فائر کو جو ایکسٹینڈ کرنے والی بات آپ کر رہے ہیں, ابھی امریکی صدر تھوڑی دیر پہلے بولے ہیں اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ سیز فائر کو ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہتے. عمران صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ایران کی طرف سے جو آج بار بار آج بھی کہا گیا کہ ہمارا ڈیلیگیشن نہیں پہنچا یا ہمارا مذاکرات میں شرکت کے حوالے سے تاحال کوئی فیصلہ نہیں ہوا, امریکہ تو کہہ رہا ہے کہ ہم جا رہے ہیں, جے ڈی وینس پہنچیں گے, کشنر ہوں گے اور اسٹیو وٹکاف ہوں گے. ایران یہ جو بات کر رہا ہے کہ چونکہ سیز فائر کے اوپر پوری امپلیمنٹیشن ہو نہیں رہی, آپ اس کی وائلیشن کر رہے ہیں ناکہ بندی کر کے یا جہازوں کو قبضے میں لے کر, یہ کتنا لاجیکل ہے, کتنی پرنسپل ان کی پوزیشن ہے, یا پھر یہ رائے یہ بھی ہے کہ ایران زیادہ سے زیادہ لیوریج لینا چاہتا ہے یہ بات کر کے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں, لیوریج لینا چاہتا ہے یا پھر اس کی پوزیشن ٹھیک ہے کہ آپ سیز فائر کے اوپر عمل ہی نہیں کر رہے؟ دیکھیں, میرے نقطہ نظر میں تو ایران کو آنا چاہیے. بالکل جس طرح سر نے بتایا کہ یہ یو ایس کی مس کیلکولیشن ہے اور ایٹماسفیرکس خراب کر رہے ہیں اپنی ڈومیننس شو کرنے کے لیے, لیکن ایران کو پھر بھی آنا چاہیے. اگر ٹاک سے پہلے ہی آپ پوزیشن ہارڈن کر لیں تو پھر ٹاکس خراب بھی ہو سکتی ہیں, جیسا کہ ایک انسرٹنٹی آ گئی ہے. لوگ تو یہی کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کے کہ ایرانین ڈیلیگیشن آئے گا, لیکن اب میرا خیال ہے یہ انسرٹنٹی کافی بڑھ گئی ہے اور آج ایوننگ تک چلی گئی ہے. تو آئی تھنک یو ایس کی غلطی ہے لیڈنگ اپ ٹو ٹاکس میں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا منیر اکرم صاحب, آج امریکہ کے صدر نے ایک تو یہ کہا میں توسیع نہیں چاہتا, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہا کہ اگر یہ توسیع نہیں ہوتی, یعنی کوئی معاہدہ ہمارے اور ایران کے درمیان نہیں ہوتا,
تو ایران پر دوبارہ بمباری شروع کر دی جائے گی. یہی بات باقر غالباف کہہ رہے تھے کہ ہم نے مزید پتے تیار کر لیے ہیں. آج ان کا میڈیا آؤٹلیٹس جو ایران کے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے 2 ہفتوں میں مزید پریپریشنز کی ہیں. ایک تو یہ کہیے کہ آپ کا تجربہ کیا بتاتا ہے, کیا اس بات کا امکان موجود ہے کہ دوبارہ ایک بار پھر ڈائریکٹ کانفلکٹ میں جا سکتے ہیں, جنگ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے, یا پھر یہ ساتھ ساتھ یہ سب کچھ بھی کریں گے اور ایٹ دی اینڈ ٹیبل کے اوپر بھی آ جائیں گے؟ جی میرے خیال میں دونوں پارٹی سمجھتی ہیں کہ اگر جنگ واپس شروع ہوئی تو کافی بربادی ہوگی. ایران کی سویلین انفراسٹرکچر پہ حملے ہوں گے. ایران نے وہاں سے تھریٹ دی ہے کہ ہم جو خلیجی ممالک ہیں ان کے سب آئل فیسلٹیز وغیرہ سب ہم تباہ کر دیں گے, اور ہرمز بند رہے گا تو سب کا نقصان ہوگا, بہت بڑا نقصان ہوگا. تو میرے خیال میں دونوں پارٹیز کی انٹرسٹ میں ہے کہ یہ معاہدہ کی طرف جائیں, سیز فائر کو ایکسٹینڈ کریں اور کوئی انڈرسٹینڈنگ اس سے ایوالو کریں. پر ان کی ڈومیسٹک آڈینسز ہیں, اس کی وجہ سے فلیکسیبلٹی کم ہے, اور شاید یہ دونوں طرف سے اگر مس کیلکولیشن ہوتا ہے کہ دوسری طرف کی کمزوری زیادہ ہے, سمجھنے ریالٹی سے زیادہ ہے, تو مس کیلکولیشن کی وجہ سے پھر جنگ واپس شروع ہو سکتی ہے. پر ہماری کوشش تو یہی ہونی چاہیے کہ ایکسٹینڈ ہو جائے اور یہ مذاکرات سیکنڈ راؤنڈ ہو اور چیزوں کو واپس جو مین ٹریک کے اوپر لے آ سکیں کہ پروسیس چلتا رہے. ٹھیک. اچھا عمران صاحب, ایک رائے یہ ہے کہ جو امریکہ کے صدر ہیں وہ ہر لمحے کے ساتھ بیانات بدلتے ہیں. آج یہ ایون ان کی طرف سے ٹویٹ کیا گیا, سوشل میڈیا کے اوپر لکھا گیا کہ جو ایران ہے اس نے متعدد بار سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے. آپ کی سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ کے ایک جانب وہ کہتے ہیں کہ نیوکلیر ڈسٹ لے کر جائیں گے, پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی تباہی مچا دی ہے کہ اس کو نکالنا یا ایون ایرانیوں کے لیے اس تک پہنچنا بھی اب آسان نہیں ہے. پرابلم کلیئرٹی کا ہے, کنسسٹنسی کا ہے, یا پھر جو آپ دونوں کی گفتگو سے تاثر ملتا ہے کہ لوکل آڈینس کو زیادہ دے کر ایجنڈا یا جو نیریٹو ہے وہ بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیے ٹرمپ صاحب ویسے تو انکنسسٹنٹ ہے, لیکن ایک بات کنسسٹنٹ ہے, وہ یو ایس ڈومیننس ان دا بیٹل فیلڈ کو بار بار اجاگر کرنا چاہتے ہیں, اور آپ کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ ان کے تئیں وہ جنگ جیت چکے ہیں اور ایران کو انہوں نے تقریباً تباہ کر دیا ہے. اور کبھی پھر وہ پیس کی تعریف کرتے ہیں, وہ بھی اپنے ٹرمز پہ کرتے ہیں. انکنسسٹنٹ ہے یہ جو نیا سٹائل ہے ڈپلومیسی کا کہ ہر 10 منٹ کے بعد یا ہر گھنٹے کے بعد جب جاگے ہوں تو آپ ٹروتھ سوشل پہ آ جائیں. اس سے ڈی اسٹیبلائز ہو جاتا ہے ایٹماسفیئر. اگرچہ یہ ماڈرن دنیا کی ڈپلومیسی ہے, لیکن کچھ پرانے طریقے بہتر تھے کہ آپ سوچ سمجھ کے بات کریں تاکہ دوسری سائڈ جو ہے وہ اس کو مس انٹرپریٹ نہ کرے. اب جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ہر چیز بہت غور سے دیکھی جاتی ہے, سنی جاتی ہے, کنکلوژنز ڈرا کی جاتی ہیں, پھر دوسری سائڈ نے بھی ریئیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ہر 1 گھنٹے کے بعد ٹویٹر کا استعمال یہ کوئی مناسب چیز نہیں ہے. بالکل ٹھیک. ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, لیکن ذرا بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد ویلکم بیک. منیر اکرم صاحب, یہ جب بلاکڈ ہوا تو ایک تاثر یہ تھا کہ بنیادی طور پہ چونکہ بینیفیشری سب سے زیادہ چین ہے, ان کی جو آئل ایکسپورٹس ہیں ایران کی, تو یہ اس کو امریکہ ڈیمیج کر رہا ہے, کیونکہ اب یہی تاثر ہے دنیا میں کہ آپ انرجی کنٹرول کریں گے, اس طرح سے آپ گلوبل آرڈر کو کنٹرول کریں گے. آج امریکہ کے صدر کہتے ہیں جو ہم نے جہاز پکڑے ہیں اس پر کچھ ایسی چیزیں ملی ہیں, کچھ تحائف تھے جو چین کی طرف سے جا رہے تھے اور وہ اچھے نہیں تھے. اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہو تو امریکہ نے باقاعدہ خط بھی لکھا جو ٹرمپ نے خود ذکر کیا کہ ہم نے ان کو کہا کہ آپ اسلحہ نہ دیں, تو ان کا ہم اسلحہ نہیں دیں گے. پھر شی جن پنگ کی اور ٹرمپ کی ملاقات ہونی ہے. یہ اس پورے معاملے کے اندر امریکہ بار بار چین کا تاثر کیوں لے کر آ رہا ہے, یا ان کو کیوں ایک ایسی انڈیکیشن دے رہا ہے کہ وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, یا کہیں ایک تاثر یہ بھی ہے کہ ڈائریکٹلی امریکہ جو ہے وہ چین کے اوپر ہٹ کر رہا ہے وایا ایران؟ جی دیکھیے, امریکن اسٹیبلشمنٹ میں تو یہ ان کی ارادہ ہے کہ جی چین کو کس طرح سے ہم اسٹریٹجکلی ان کو ہم روک سکیں اور کچھ لیوریج بنائیں چین کے ساتھ جو ہمارے آگے نیگوسیشنز ہو رہی ہیں. پر میرے خیال میں تھوڑی سمجھ پوری نہیں ہے ان کو
کہ چین نے دیکھیں تیل کی ان کے پاس کافی ریزروز ہیں. تیل ان کو روس سے بھی سب میں بڑی سپلائی ان کی روس سے ہوتی ہے، ایران سے نہیں ہوتی ہے. ٹھیک. تیسری چیز کہ اگر انہوں نے یہ بلاکیڈ کیا اور چین کے خلاف سمجھ رہے ہیں کہ چین کے خلاف ہم کر رہے ہیں، پر جو ایرانی کاؤنٹر ایکشن ہے کہ انہوں نے ہرمز بند کیا تو وہ تو سب کو نقصان پہنچتا ہے، اس کا خلیجی ان کی جو ایلائز ہیں ان کو نقصان پہنچتا ہے، یورپ کو نقصان پہنچتا ہے، امریکہ کو نقصان پہنچ رہا ہے کہ ہرمز جب تک کھلے گا نہیں تو تجارت تیل کی، فرٹیلائزر وغیرہ کی کوئی نہیں ہوگی. انٹرنیشنل اکانومی تیل کی پرائس اگر $200 پہ جاتی ہے تو یہاں انفلیشن ہو جائے گا، ریسیشن ہو سکتی ہے، ٹرمپ صاحب کی یہاں پولیٹیکل پوزیشن اور بدتر ہو سکتی ہے. تو یہ میرے خیال میں یہ ٹیکٹیکل مووز انہوں نے کی ہیں سوچے بغیر کہ اسٹریٹجک آبجیکٹیوز کیا اور اس پہ کیا امپیکٹ ہوگا اسٹریٹجکلی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا عمران صاحب، ہم شروع سے دیکھ رہے ہیں کہ اس پورے معاملے میں ایک سپوائلر ہے جس کا نام اسرائیل ہے، اور ایون ٹرمپ کو کل کہنا پڑا کہ مجھے جو ہے اسرائیل اس جنگ میں نہیں لے کر آیا. وہاں پر ایک بہت تاثر ہے یا ایک امید ہے کہ اسلام آباد ٹاکس ناکام ہو جائیں گی. پھر اس کے ساتھ لیبنان کے اندر آج بھی مختلف جگہوں کو انہوں نے ہٹ کیا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ایسکلیشن کی طرف جا رہی ہیں، کیونکہ پہلا تاثر تو یہ جنگ اسرائیل کی تھی جو امریکہ اس میں آیا، تو کہیں نہ کہیں اسرائیل جو ہے اب بھی ڈومینیٹ کر رہا ہے یا کہیں نہ کہیں اس کو ڈی ٹریک کرنے کی اس پورے پروسیس کو کوشش کر رہا ہے؟ جی، اسرائیل ڈی ٹریک تو کر رہا ہے، لیکن یہ ماننا بھی ہم لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہے کہ امریکہ چاہے اسرائیل کو روکنا تو وہ روک نہیں سکتا. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اگر ٹرمپ صاحب کہیں امریکہ کو کہ اسرائیل کو کہ اب آپ نہیں یہ کریں گے تو وہ رک جائے گا. دوسرا، لیبنان میں تو غزہ 2 ہوا ہے. ابھی تک انہوں نے جو اپنی لائن ہے وہ بہت آگے تک چلی گئی ہے. وہ میرا خیال آکیوپائی کر رہے ہیں ساؤتھ لیبنان کے کسی حصے کو. تو ایسی سیز فائر کا کیا فائدہ ہے جس میں لیبنان کا لینڈ آکیوپائی ہو رہا ہے. کمپلیکس ہے لیبنان کی سچویشن بہت زیادہ، اور اسرائیل کا بیچ میں اٹیک کرنا، غزہ میں بھی ایریا اور انہوں نے آکیوپائی کر لیا ہے. ویسٹ بینک میں کلنگز ہو رہی ہیں. تو اگر اسرائیل تو یہ سب کر رہا ہے، لیکن اگر امریکہ روکنا چاہے تو روک سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا منیر اکرم صاحب، میں آپ سے ہی جاننا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا جو رول ہے، جس کو آپ سب لوگ ظاہر ہے جو اس پورے پروسیس کا حصہ بھی رہے ہیں، سب اپریشیٹ کر رہے ہیں، اور پاکستان کا اس بار ایک بڑی وہ سافٹ امیج بھی سامنے آیا. اب مجھے بتائیے کہ ہم ثالث ہیں یا ہم میزبان ہیں؟ ہم تو ان دونوں فریقین کو ٹیبل پر بٹھا سکتے تھے جو ہم نے ایک بار بٹھایا ہے. اب اگر دونوں ایک ریجڈ پوزیشن پہ چلے گئے ہیں یا اسکلیشن میں اضافہ ہوا ہے، تو ہمیں ایک تو اب کیا کرنا ہے، ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں، اور ہمیں کیا آؤٹ کم اس وقت، جس طرح آپ نے ایک حوالہ دیا کہ سیز فائر ایک ایکسٹینڈ ہو جائے تو یہ کامیابی تصور کی جائے گی. ہمیں کیا بارز بہت ہائی رکھنے چاہیے، اور ہمارے آؤٹ کم ہمیں کیا سمجھنا چاہیے کہ جو ہم توقع رکھیں کہ کم از کم اگر یہ بھی ہو گیا تو یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہوگی؟ جی دیکھیں، ہمارا تو یعنی کہ میڈیٹری رول ہوتا ہے. تو ہم نے obviously جو کچھ حاصل ہم کر سکتے ہیں وہ صرف اگر وہ پارٹیز درمیان میں کچھ چیزوں پر اگری کریں تو وہ حاصل ہو سکتی ہے. ٹھیک. ہماری تو یعنی گڈ فیتھ میں جو کچھ بھی ہم نے کوششیں کی ہیں وہ جاری رہیں گی. تو اب obviously ہم چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات ہوں، but obviously ہم یعنی we cannot be more royal than the king. تو ہم نے یہ مذاکرات کرانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس میں میرے خیال میں جو پہلا سوال، اگر اس وقت اگر مذاکرات راؤنڈ 2 نہیں بھی ہوتا ہے، اگر ہم سیز فائر کو ایکسٹینڈ کروا دیں اور ٹائم لے لیں، یہ آگے بڑھنے کی ایک سپیس، پولیٹیکل سپیس مل جائے تو وہ بھی بہت ہوگا. تو اس لیے اس وقت میرے خیال میں ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے، مذاکرات اگر ہو جاتی ہے، راؤنڈ 2 ہوتا ہے تو اچھا ہے، اگر نہیں ہوتا تو ایٹ لیسٹ سیز فائر کو ایکسٹینڈ کروا دیں، اور پھر ہماری میڈیٹری ایفرٹس جاری رہیں اور اس میں سے پھر کچھ معاہدے کی طرف واپس پارٹیز کو واپس لے آ سکیں. ویری رائٹ. اچھا منیر اکرم صاحب، میں اس پر آپ کی رائے ضرور لینا چاہ رہا ہوں. یہ جو سوال ہے کہ کیا وہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی لائن ڈیفرنٹ ہے، اور جو پولیٹیکل لاٹ ہے وہ ڈیفرنٹلی چیزوں کو دیکھ رہی ہے، یا وہ اس کا سولوشن ڈیفرنٹلی پولیٹیکلی ظاہر چاہ رہی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں ایسا ہے یا نہیں؟ وہ بھی کلیئرٹی کے ساتھ ہیں، ان کے ہاں چونکہ سسٹم ایک ایسا ایگزسٹ کرتا ہے
وہ چیزیں الائنڈ ہیں, ایسا تاثر نہیں ہے. جی آپ ایران کی ذکر کریں. جی ہاں جی دیکھیں ہر ملک میں مختلف پاور سینٹرز ہوتی ہیں ٹھیک. اور often یہی ہوتا ہے کہ مختلف اوپینینز ہوتی ہیں کہ جی اب کیا کرنا ہے ہم نے اور کس طرح سے آگے بڑھنا ہے. تو اس طرح کی جو مختلف ویوز ہیں وہ ضرور ہوں گی, ٹھیک. اور کچھ لوگ زیادہ ماڈریٹ ہوں گے, کچھ لوگ نرم ہوں گے, کچھ لوگ ہارڈ لائن ہوں گے. that's not surprising. اب سرپرائز صرف بات یہ ہے کہ وہ اپنے آپس میں وہ کنسنسس کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. میرے خیال میں جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب وہاں گئے تھے اور کافی عرصہ وہاں انہوں نے گزارا, ان کا بھی یہی مطلب تھا کہ سب سے بات چیت ہو اور ایک کنسنسس کی طرف ان کی بھی پوزیشن کو لے آیا جائے. تو اس میں ہم نے مدد کی ہے ان کی. اب مختلف پوزیشنز ہوں گی, پر ایران کو بھی یہی فیصلہ کرنا ہے کہ جی مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں کرنے ہیں. امریکہ کی امریکہ کی غلطیاں ہیں, پر اگر آبجیکٹو یہی ہے کہ معاہدہ ہو جائے اور جنگ واپس شروع نہ ہو, تو اس وجہ سے ان کو بھی سوچنا ہے کہ جی مذاکرات یہ بہتر ہے کہ وہ آ کے راؤنڈ 2 میں آ جائیں اور پھر مسئلے وہاں سے میرے خیال میں حل ہو سکتے ہیں. یہ جو ہرمز کا اور بلاکیڈ کا مسئلہ ہے, اس میں مس کیلکولیشنز ہوئی ہیں, اس کو درست کر سکتے ہیں, مذاکرات کے تحت درست کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں اس میں ابھی کرٹیکل یہی ہے کہ ایکسٹینشن ہو جائے سیز فائر کی اور راؤنڈ 2 ہو جائے, تو پھر ٹاکس کین بی براٹ بیک آن ٹریک. بالکل ٹھیک ہے. عمران صاحب میں آپ سے آخری سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہ جنگ بندی ہو رہی تھی یا امریکہ کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ امریکہ جنگ بندی چاہتا ہے, تو ایران بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ٹائم بائی کرنا چاہتے ہیں. پھر اس دوران ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف ڈپلائمنٹس مشرق وسطیٰ کے اندر کی گئیں. اب وہ سارا کچھ جو ہوا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ نے واقعی ٹائم بائی کیا ہے, جو آپ وہ دوبارہ بات کر رہے ہیں کہ بمباری بھی شروع ہو سکتی ہے, ہم دوبارہ جنگ کی طرف چلے جائیں گے, اب ایک ہی حل ہے کہ جناب آپ ہم سے ڈیل کریں. ویسے یہ ڈیل بھی ایک عجیب معاملہ ہے کہ دنیا میں اس طرح سے زور زبردستی کے ساتھ بھی ڈیل کی پہلی مثال ہوگی. دیکھیے امریکہ کی جو پچھلی پالیسی بھی رہی ہے وینیزویلا آنورڈز, وہ بڑی کوئرسو رہی ہے. بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اس طرح مذاکرات نہیں ہوتے, لیکن وہ اسی طرح کرتے ہیں اور گن بوٹ قسم کی ٹاکس کرتے ہیں. تو ایران کو بھی چاہیے کہ وہ تھوڑا سا بردباری کا مظاہرہ کرے اور یہاں آ جائیں. بے شک اپنا چھوٹا ڈیلیگیشن بھیج دیں, سب کو نہ بھیجیں, کیونکہ وہ سرپرائز واقعی نہیں ہونا چاہتے اور وہ درست ٹرسٹ نہیں کرتے امریکہ پہ. عمان والا جو ایپیسوڈ ہے ان کے ذہنوں میں فریش ہے. ٹھیک. تو یہ اب تھوڑا سا دونوں سائڈز کو اپنی پوزیشن سے پل بیک کرنا پڑے گا اور دے شوڈ کم ٹو پاکستان اینڈ یہاں آ کے جو بات چیت وغیرہ ہے کریں, ڈس ایگری بھی کریں. اگر وہ فائنلی ڈس ایگری کرنا چاہتے ہیں, جنگ کرنا چاہتے ہیں, تو جس طرح سر کہہ رہے ہیں پاکستان تو ان کو دونوں کو قریب لا سکتا ہے. ٹھیک. اس سے زیادہ پاکستان کچھ نہیں کر سکتا, لیکن وہاں سے بیٹھ کے بڑے بڑے بیانات دینا اور یہ آج کل کا جو میڈیا سے ڈپلومیسی ہو رہی ہے, اس سے بڑا غلط نتیجے نکلتے ہیں. ٹھیک. اور یہ بعد میں اسٹڈی ہوں گی چیزیں, لیکن اس وقت ہمیں یہ چیزیں دیکھنی چاہیے. ویری رائٹ. آپ دونوں کا اس کے اوپر اتفاق ہے کہ مذاکرات کے لیے کم از کم ایران کو آنا ضرور چاہیے, جو بھی ہو ٹیبل ٹاک کے ذریعے وہ چیزیں ہونی چاہیے. میں دونوں معزز مہمانوں کا, منیر اکرم صاحب کا اور اس صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. ناظرین, یہ ڈسکشن آپ نے ہمارے دونوں جو پاکستان کے بڑے منجھے ہوئے ڈپلومیٹس ہیں ان کی گفتگو آپ نے سنی ہے. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, لیکن مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد پروگرام کے پہلے حصے میں ہم نے جو سفارتی پہلو ہیں اس کے اوپر بات کی. اب چونکہ ٹرمپ صاحب کے بیانات کے بعد ذرا صورتحال اور تبدیل ہو گئی ہے, تو ذرا دفاعی پہلو کے اوپر بات کرنی ہے. ہم نے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین حیدر صاحب کو آج دعوت دی ہے. جنرل صاحب, آپ کے وقت کا بہت شکریہ. مجھے یہ کہیے کہ یہ جو ٹرمپ صاحب کے بیانات ہیں, اچانک وہ کہتے ہیں کہ بس ڈیل ہونے والی ہے, معاملات سیٹل ڈاؤن ہونے والے ہیں, بہت بڑی ڈیل ہے, اچانک وہ کہتے ہیں سیز فائر ایکسٹینڈ بھی نہیں ہوگی, اگر ایکسٹینڈ نہیں ہوگی تو دوبارہ بمباری شروع کر دیں گے. اچیو کیا کرنا چاہتے ہیں یا کیا سگنلز کیا ہیں ٹرمپ صاحب کی طرف سے؟ افسوسناک بات ہے کہ اتنے بڑے ملک کے صدر صاحب دن میں کنٹرڈکٹری بیان دے دیتے ہیں
कभी बोलते हैं हम डील के बहुत नजदीक है, ईरान को बड़ा फायदा पहुंच जाएगा, और कभी कहते हैं तमाम मामलात के ऊपर बातचीत हो गई है, काफी हद तक मामला तय गए, और ये जब डील साइन होगी तो मैं भी आ जाऊंगा। इस किस्म की बात होती है। ईरान कहते हैं मैं उस सूरत में आऊंगा जबकि अब ब्लॉकेड को खत्म करें, बिकॉज ब्लॉकेड जो है ये सीज फायर के खिलाफ होती, जो ब्लॉकेड लगाया हुआ है आपने, तो अब ब्लॉकेड हटाएंगे तो हम हॉर्मस को खोल देंगे ताकि आमद रफ्त शुरू हो जाए और हम आ भी जाएंगे। लेकिन साथ साथ समझ नहीं आती, उन्होंने कहा कि मैं अपने वाइस प्रेसिडेंट को भी भेज रहा हूँ जी। और बुध के दिन मुज़ाकरात भी हो सकते हैं। तो उनके जो बहुत से स्टेटमेंट है वो बदलते रहते हैं, ठीक। लेकिन कह रहे हैं ना कि मैं बमबारी शुरू कर दूंगा सीज फायर खत्म हुआ और ये डील ना हुई तो। आज अमेरिका ने पहले बमबारी से क्या हासिल कर लिया? क्या ईरानी कौम को हौसला तोड़ दिया? क्या सरेंडर करने को तैयार हो गए? क्या वो इनकी शर्तें मानने को तैयार हो गए? हरगिज भी नहीं। ठीक। अमेरिका की जो है जगहसाई हुई और सुबकी हुई, इतनी बड़ी सुपर पावर, और वो इतने दिन तक इस मुल्क को, जिस पर 47 साल से सैंक्शंस हैं, पाबंदियां हैं, वो बहुत बहादुरी के साथ उसने इस तमाम तकलीफ को बर्दाश्त किया। ठीक। तो एक किस्म के अमेरिका मतलब कि अपने मिलिट्री जो उसने इतनी बड़ी फौज इस्तेमाल की है, बमबार इस्तेमाल किए, मकासद अपने हासिल ना कर सका जो वो करना चाहता था। बिल्कुल ठीक। जनरल साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं कि आपने पहले बमबारी की, वापस मुज़ाकरात की टेबल पे आए, अब दोबारा बमबारी में जाएंगे, तो इस दौरान तो फिर आपने अगर जो अचीव करना था जंग के दौरान ही कर लेते। अब इसमें फिर आपको क्या समझ आती है? ये लैक ऑफ स्ट्रेटजी है जो बहुत से लोग कह रहे हैं कि आपने मिसकैलकुलेट किया, या फिर आपकी फ्रस्ट्रेशन है, यानी आप जंग में भी वो हासिल नहीं कर पा रहे, आप मुज़ाकरात की टेबल पर भी कुछ हासिल नहीं कर पा रहे? देखिए, अमेरिका को दोबारा बमबारी करने से, और वो कहते हैं आप पुल उड़ाएंगे और बिजली घर उड़ाएंगे, तो वो आपके जो साथी बैठे हुए गल्फ में जहाँ अपने अड्डे बनाए हुए हैं, वो उनके बिजली घर तबाह करेंगे, उनके पानी के जो है डिसलेशन प्लांट तबाह करेंगे, तो बड़ा नुकसान होगा। अगर वो चाहते हैं कि हाँ ये आपस में लड़े मुसलमान और अपना नुकसान करें, तो वो और बात है। अपने ही जो है एलाइज को तकलीफ पहुंचाना और तमाम दुनिया को तकलीफ पहुंचाना, तो उन्होंने पहले भी कुछ हासिल नहीं किया है मिलिटरीली। और आपको पता है जो इस्फहान में ऑपरेशन किया था, जो उनके न्यूक्लियर एनरिच्ड यूरेनियम को मेरे ख्याल में हासिल करने के लिए, उस पर उनके कई जहाज गिरे, हेलीकॉप्टर गिरे, उनका काफी नुकसान हुआ। ठीक। और उनका इनविंसिबल जो बोलते हैं F-35, इसको कोई नहीं मार सकता, दुनिया का हथियार। कि इन दिनों में जो सीज फायर था, मैंने अपनी जो कैपेसिटी को और बढ़ाया है, और हमने मिसाइल तैयार किए हैं, और हमने उन्होंने उसकी फोटो भी दिखाई है ठीक। कि किस किस्म के मिसाइल ड्रोन उनके पास अभी कितने इकट्ठे हो गए हैं। तो अमेरिका को नुकसान पहुंचेगा। और ये जो उसने ब्लॉकेट किए हुए है, उसके ऊपर भी मिसाइल मारे जा सकते हैं। और उनकी जो तमाम लॉजिस्टिक्स है, पेट्रोल, मिसाइल, उसकी रिप्लेनिशमेंट करना, वो डिगो गार्शिया से करते हैं, और कोई भी एक रॉकेट मिसाइल पहुंचेगा, तो अगर उसके ऊपर कुछ मतलब कार्रवाई हो जाती है, तो अमेरिका का तो बेइंतहा नुकसान हो जाएगा। जनरल साहब, ये जो ब्लॉकेड की बात आप भी कर रहे हैं, ईरान का कहना यह है कि जब हमने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस को खोल दिया था, उसके बाद जब नाकाबंदी की तो हम मजबूर हो गए वापस आने के लिए। अब अगर अमेरिका आज ये बात कर रहा है कि जंग बंदी के दौरान हमने अपनी फौजी ताकत मजीद मजबूत कर ली है, यही बात ईरान कह रहा है कि हमने 2 हफ्तों में तैयारी की, हम इसका जवाब देंगे। तो मुझे ये बताइए कि इस पूरे अमल के दौरान फिर दोबारा अगर उस तरफ दुनिया जाएगी, हम ऑलरेडी इतनी कॉस्ट पे पूरी दुनिया कर रही है, वो गैस की प्राइसेस बढ़ने की सूरत में है, वो पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ने की सूरत के अंदर है, इसका मतलब फिर ये हुआ कि ये तो फिर एक लंबा मामला चलेगा। दोबारा मुज़ाकरात की मेज के पार आना तो इतना आसान या जल्दी नहीं हो पाएगा। सही है, पहला दौर अच्छे माहौल में हुआ था, काफी कुछ वो नजदीक पहुंचे थे, और वो खुद कह रहे कि वी वर इंचेस अवे फ्रॉम माहिदा डील साइन करने में। तो वो क्या हासिल करेंगे अगर वो दोबारा लड़ाई की तरफ जाते हैं? नुकसान उठाएंगे। बाकी बात यह है कि यूरोप पूरा, जापान, चाइना, साउथ कोरिया, सारे लोग कह रहे हैं ट्रम्प से, भाई आपने क्यों ये गैर जरूरी जंग बगैर किसी वजह के ईरान पे छेड़ दी? ठीक। ईरान कोई थ्रेट नहीं था उसके लिए, वो कौन सा आप पे हमला कर रहा था, या कौन सा उसने न्यूक्लियर बम बना लिया था? तो आपने खामखा हमला करके पूरी दुनिया को तकलीफ में डाल दिया है।
ऑयल और गैस और सब चीजों की कीमत, बाकी ऑयल और गैस तो अपनी जगह है, लेकिन इसके अलावा नॉर्मल चीजें भी जो है जो चलती थी, अपना अपना बहरी जहाज चलते थे, वो सब सप्लाई चेनें टूट गई हैं और बाकी चीजों की सप्लाई भी रुक गई दुनिया में। तो इसलिए उनका भी प्रेशर है के ऊपर कि आपने गैर जंग छेड़ी, जिससे हमको बहुत नुकसान सबको हो रहा है, और आप कब कब खत्म करेंगे इसको? 2 महीने तो होने को आए हैं इसको। ठीक। अच्छा जनरल साहब, हमने बतौर रियासत एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया, जाहिर है वो हमारे मफाद में था, खिते के मफाद में था, पूरी दुनिया के मफाद के अंदर था कि हम पीस मेकर के तौर के ऊपर सामने आए। खुदा न खास्ता अगर ये डी ट्रैक होता है या मामला फर्दर एस्केलेशन की तरफ जाता है, हमें क्या करना है, हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं, हमारी फिर स्ट्रेटेजी क्या बताएंगे? अगर अमेरिका जो है वो तुला हुआ है, बगैर किसी वजह के धमकियां दे रहा है कि हम दोबारा बमबारी शुरू कर देंगे अगर ईरान ने हमारी डील जो है वो साइन नहीं की या मंजूर नहीं की, ये कोई तरीका है नेगोशिएशन करने का कि एक आदमी की कनपटी में पिस्तौल रख के आप बोले हाँ भी चलो अब हमसे मुज़ाकरात करो, अब ये बातें हमारी मानो? ये कोई तरीका नहीं है, नेगोशिएशन ऐसे माहौल में नहीं होते। और आप सुबह बयान देते कि हम दोबारा से आपके पुल तबाह करेंगे और आपके तमाम बिजली घर तबाह करेंगे और ईरान को, तो मतलब ये है कि पाकिस्तान का तो कुछ नहीं, पाकिस्तान ने तो सर तोड़ कोशिश किया है, इन दोनों को बिठाया है, अभी भी जो है वो तैयार है सब कामों के लिए। तो ये तो अमेरिका के ऊपर हरफ आएगा, पाकिस्तान पे हरफ नहीं आएगा, ईरान पर भी नहीं आएगा। ईरान ने एक शर्त पेश की है जो बिल्कुल सही शर्त है, ब्लॉकेट क्यों लगाए हुआ आपने भाई, इसको चलने दो। उन्होंने जब खोल दिया हॉर्मुज़ को ईरानियों ने और वहां से जहाज गुजरने शुरू हो गए, दुनिया के कोई डीजल पेट्रोल की कीमत उन्होंने गिरा दी थी, $10 $100 से $90 पे आ गई थी। तो आपने बंद किया हॉर्मुज़ को, और आप कह रहे हैं हॉर्मुज़ खुलवाने के लिए ये काम कर रहे हैं, आप तो खुद ही उसे बंद कर रहे हैं। अच्छा जनरल साहब, हमने ये देखा कि आज जो जहाज कब्जे में लेने की बात की जा रही है उनकी जानिब से एमटी टिफानी जो है इंडो पैसिफिक के अंदर, एक तो वो हुआ, फिर ट्रंप साहब कह रहे थे कि उस जहाज से कुछ मुश्तबा चीज़ें मिली हैं, वो अच्छी चीज़ें नहीं थी। साथ उन्होंने ये भी कहा कि चीन के हवाले से है, अमेरिका चीन को इस पूरे तनाज़े में घसीटना चाहता है, लाना चाहता है, या फिर वो प्रेशर टैक्टिक के तौर पे बार बार चीन की बात करता है, कभी उनको खत लिखते हैं कि आप असला दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? जी हाँ, चीन के सदर साहब ने असला नहीं दे रहे हैं जी, और वो कह रहे मुश्तबा चीजें, तो जाहिर है कि ये चीजें तो चाइना नहीं देगा तो और कहीं से मिल जाएंगी। अगर ईरान को अपनी मिसाइलों के लिए, ड्रोन्स के लिए, बाकी चीजों के लिए इनको जो जिस किस्म का मटेरियल चाहिए, दुनिया के बहुत ममालिक हैं जो उसको सप्लाई करने को तैयार हैं। अगर निकले भी हैं तो अव्वल तो पता नहीं है कि निकले कि नहीं निकले, किसी इंटरनेशनल न्यूट्रल ऑब्जर्वर ने तो नहीं देखी ना क्या चीज निकली है। जी। अच्छा, इस सारे अमल के दौरान आज हमने ये देखा कि इस्लामाबाद के अंदर एक मुलाकात होती है, पाकिस्तान के जो वजीर खारजा हैं वो चीन के सफ़ीर के साथ मिले हैं और चीन ने यही कहा है कि वो पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत करता है। तो पाकिस्तान तो इस सारे मामले में चीन को ऑन बोर्ड लिए हुए है और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर भी गए थे। तो उसके अलावा जो गल्फ कंट्रीज़ हैं, अब आप मुझे बताएं कि चीन को एक तरफ रखें भी, जो गल्फ कंट्रीज़ हैं वो क्या करेंगे? क्योंकि पहले तो चले वहाँ से हमले हो रहे थे, ईरान उसका जवाब दे रहा था और यही कहा जा रहा है कि इस पूरी जंग में जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है वो अरबों का हुआ है। आज वॉर स्ट्रीट जर्नल ने कहा जी 1,000 के करीब जो ड्रोन्स हैं वो हिट हुए हैं वहाँ पर सऊदी अरब के अंदर। तो ये गल्फ कंट्रीज जो हैं फिर उनमें वहाँ पर तो बहुत सारे लोगों की जॉब्स हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। अगर ये चीज़ें हुई तो फिर तो ये ग्लोबल इकोनॉमी पे एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा। ऑलरेडी आ रहा है, दुनिया के स्टॉक मार्केट भी आ रहा है, ऑयल और गैस के प्राइसेस भी आ रहा है और उसकी वजह से दूसरे अशिया के ऊपर भी प्रेशर आ रहा है। तो दुनिया का प्रेशर है, मतलब बाकी ये है कि चाइना अगर हमारी मदद कर रहा है, जब सब ये सपोर्ट कर रहे हैं हमारे एफर्ट को कि ये पाकिस्तान एक बहुत अच्छा रोल अदा कर रहा है इस झगड़े को खत्म करने का और अमन लाने का, ताकि दुनिया में पहले की तरह अमन कायम हो जाए और आमोदरफ्त जहाजों की, बहरी जहाजों की पहले की तरह शुरू हो जाए। लेकिन जो गल्फ कंट्रीज है वो भी सोचेंगे कि भाई अमेरिका ने कहा था आपको ये बेसिस बनाओगे तो हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे, तो वो तो प्रोटेक्ट नहीं कर सका, अपने बेसिस पर उसने कई जगह खाली की, उनके बेसिस पर नुकसान भी उनका हुआ और उसने इस बहाने से इनको बेइंतहा हथियार बेचे और इनके पेट्रोल डॉलर्स जो है वो अमेरिका में इन्वेस्ट करा लिए। ठीक, तो उनसे तो बहुत
से उसने और अमेरिका ने, ठीक। तो ज़ाहिर है वो भी सोचेंगे कि उनकी अमेरिका की प्रोटेक्शन अच्छी है कि ईरान की प्रोटेक्शन और चाइना की प्रोटेक्शन उनके लिए अच्छी है। सो वही बात जो दुनिया कह रही थी कि ये जो अमेरिका के अड्डे हैं वे सिक्योरिटी की बजाय लाइबिलिटी बन गए हैं। मैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइन हैदर साहब आपके वक्त का शुक्रिया अदा करूंगा। ज़ाहिर है कि इस वक्त दोबारा से एक सवाल तो यही पैदा हो रहा है कि अगर ये नहीं होगा, मुज़ाकरात नहीं होंगे, बातचीत नहीं होगी, तो फिर क्या होगा? वही जो 39 दिन होता रहा उससे तो कोई फ़ायदा किसी का नहीं हुआ। वो कोलेट्रल डैमेज नहीं था, वो तो कहना चाहिए कि तमाम दुनिया के लिए डैमेज था। ये आज का प्रोग्राम था। गुफ्तगू आपने हमारे मेहमानों की सुनी। हमें इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।